اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین گرامی السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان رئیس احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں یہ خصوصی پروگرام۔ اے آر وائی کیو ٹی وی کی یہ روایت رہی ہے اور بڑی تابندہ روایت ہے کہ الحمدللہ ان اسلاف کو یاد کیا جاتا ہے، ان شخصیات کو یاد کیا جاتا ہے، ان اولیاء اکرام کو یاد کیا جاتا ہے، ان کی خدمات کو یاد کیا جاتا ہے کہ جنہوں نے مخلوق کے خدا کی خدمات کے لیے اپنے شب و روز گزارے، اور ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے سماجی خدمات، علمی خدمات میں وہ کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں کہ جسے رہتی دنیا تک خراج تحسین پیش کیا جاتا رہے گا۔ الحمدللہ آج بھی ایک ایسی ہی نابغہ روزگار شخصیت پر ہم بات کریں گے اور انہیں خراج عقیدت، خراج تحسین پیش کریں گے کہ جن کا نام نامی اس میں گرامی حضرت حافظ مولانا ڈاکٹر فضل الرحمن انصاری قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہے۔ آج ان پر بات کریں گے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے کہ میری امت کے علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ تو بلا شبہ علماء کے ایک گروہ کو اللہ تعالیٰ نے ان صفات سے متصف فرمایا کہ ان شخصیات نے اللہ کی مخلوق کے لیے وہ کارہائے نمایاں انجام دیے، روحانی طور پر، علمی طور پر، سماجی طور پر وہ خدمات انجام دی کہ جس سے ہر شخص معترف ہے جس کا، اور ہر شخص انہیں اس حوالے سے عزت کی نظر سے دیکھتا ہے، اور ان کا مقام و مرتبہ دیگر مخلوقات میں بہت زیادہ افضل اور برتر نظر آتا ہے۔ ہماری خوشبختی ہے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر صاحب کے صاحبزادے فرزند رشید، ممتاز علمی شخصیت جناب مصطفیٰ فاضل انصاری صاحب دامز اللہ۔ آپ صدر ہیں ورلڈ فیڈریشن آف اسلامک مشنز، اور آپ بھی خدمات انجام دے رہے ہیں، اپنے والد کے نقش قدم پر ہیں الحمدللہ، اور آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے بہت اہم معلومات، اور آپ کی شخصیت کے حوالے سے، اور آپ والد کیسے تھے، گھر کے معاملات میں آپ کس طرح شفقتیں رکھتے تھے، اور اپنے دیگر امور کے حوالے سے کیا مصروفیات رہتی تھیں، اس حوالے سے بات کریں گے۔ اور آپ کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ممتاز و محترم نوجوان اسکالر، اور ایک ایسے اسکالر کے جن کی علمیت کے حوالے سے، جن کی تقاریر کے حوالے سے، خطبات کے حوالے سے آپ جانے پہچانے جاتے ہیں۔ اے آر وائی کیو ٹی وی کے متعدد پروگراموں میں آپ انہیں ملاحظہ کرتے ہیں، مفتی محمد عمیر صدیقی صاحب، دونوں حضرات کو السلام علیکم۔ ناظرین آغاز کرتے ہیں سوالات کے، اس حوالے سے چونکہ ڈاکٹر صاحب کے صاحبزادے موجود ہیں، تو یہ فرمائیے کہ مصطفیٰ صاحب کے ڈاکٹر صاحب کا خاندانی پس منظر، یعنی آپ کا خاندانی پس منظر، آپ کی ڈاکٹر صاحب کی ولادت ہوتی ہے میرٹھ میں، میں چاہوں گا کہ اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو کچھ اس حوالے سے کچھ تفصیلات سے آگاہ کریں کہ آپ کا خاندانی پس منظر کیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب کی پیدائش جو ہے وہ سہارنپور کی ہے، ٹھیک، اور آپ کے والد ماجد بھی سہارنپور سے ہی تعلق رکھتے تھے، مگر یہ کہ اگر آپ جد امجد میں دیکھیں تو آپ کا خاندانی سلسلہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کے ملتا ہے، اور یہ اگر آپ ان کے شجرہ طیبہ سے دیکھیں تو تقریباً 44ویں پشتاتی ہے، اور یہ سلسلہ جو ہے یہ عربستان سے چلتا ہوا، افغانستان سے ہوتا ہوا پھر ہندوستان میں آیا، وہاں پھر اس کے بعد میں بیشتر وقت، شروع میں تو سہارنپور کا ہی پیدائش رہی، ابیان کی تو وہاں ہوئی، اس کے بعد میں پھر میرے دادا میرٹھ ریلوکیٹ ہو گئے تھے۔ وہاں پھر جو شروع کی تعلیم ہے ابیان کی وہ میرٹھ کی ہے، پھر اس کے بعد میں ان کا جو زیادہ وقت گزرا وہ علی گڑھ میں گزرا۔ آپ کی کالج کی، یونیورسٹی کی تعلیم، پھر اس کے بعد میں آپ کا منسلک رہنا اس ادارے کے ساتھ لیکچرر کی حیثیت سے، آپ وہاں وارڈن رہے آفتاب ہاسٹل کے بہت عرصے تک، وہیں سے آپ نے بی اے، بی ایس سی، بی ٹی ایچ، ایم اے، اور پھر پی ایچ ڈی کے جو شروع کے ادوار تھے وہیں گزارے، اور وہاں آپ کو یہ شرف حاصل رہا کہ آپ کو یہ کہا گیا، لکھ کے دیا گیا باقاعدہ، اور اس کی سندیں موجود ہیں کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی آپ سب سے بہترین طلبہ میں سے تھے، اور آپ نے ایک بہت فعال قسم کا وہاں کردار ادا کیا،
और उस ज़माने के अंदर भी जिस ज़माने में आपका तालिब इल्मी का दौर था, तो आपने मुख्तलिफ जो एसोसिएशंस थी और ऐसी कमिटीज़ बनी कि जिनके अंदर बेशबहा खिदमात डॉक्टर साहब की हैं तालीमी एतबार से, या आपने पूरा एक तालीमी निज़ाम पेश किया डॉक्टर अब्दुल्कादिर आज़म साहब को भी, और आपका उस ज़माने से ताल्लुक़ रहा अल्लामा इक़बाल के साथ और दीगर अशख़ास के साथ जो पाकिस्तान को बनाने में जिन्होंने बहुत फ़ाल किरदार अदा किया है, वो भी बाकायदा मौजूद है। आपने अपनी पीएचडी की जो सिलसिला था वो डॉक्टर सैयद ज़फ़रुल हसन, जिन्होंने कैम्ब्रिज से पीएचडी किया था रियलिज्म के ऊपर, और बड़े हमअसर थे उनके डॉक्टर अल्लामा इक़बाल के, और बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन आपका था उस फ़लसफ़े की कैफियत में, वो आपके मोहतरम उस्ताद थे, और उनसे इतनी ज़्यादा वो रिकग्निशन थी डॉक्टर साहब की कि जब उनका बीए का इम्तहान था तो उन्होंने ख़ास तौर से अल्लामा इक़बाल को दावत दी कि वो आए और आके वाई वोसी वही करें। और जब उन्होंने वाइवा लेने के लिए तशरीफ़ लाए तो उनसे बताया गया कि ये एक इतना ज़हीन एक स्टूडेंट हमारे यहाँ का है कि जिसके लिए आप अपने आप को महदूद ग्रेजुएशन तक न रखें, बल्कि इनसे वो सवालात करें जो इनकी अहलियत के मुताबिक हों, यानी आप इन्हें पोस्ट ग्रेजुएट लेवल तक ले जाएं। तो वहाँ डॉक्टर बुरहान एक हुआ करते थे, अब्बा जान के हमअसर थे, जिन्हें हम ताया कहते थे बाद में, वो अब्बा जान के साथ यहाँ भी इस इदारे के अंदर प्रिंसिपल की हैसियत से खिदमत अंजाम दी उन्होंने। वो बताया करते थे कि डॉक्टर इकबाल ने जब सवालात किए, पहले पूछा उनसे कि क्या आपसे हम ऐसे सवालात कर सकते हैं जिसका ताल्लुक आपके कोर्स से ना हो, तो अब्बा जान ने कहा मैं तो इस वक्त आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, आप जो सवाल करेंगे मैं कोशिश करूँगा उसका जवाब देने की। और बहुत ही शगफ़ के साथ, बहुत उमदगी के साथ उन्होंने जवाब दिए, और उस जवाब के सिलसिले में एक जो बात बड़ी अहम थी वो ये थी कि डॉक्टर साहब सवालात करते गए, कहते हैं कोई ढाई तीन घंटे का उनका सेशन था। और अब्बा जान का कैफियत ये थी डॉक्टर साहब की कि वो उनके जवाब इस मुदल्लल अंदाज में दे रहे थे कि वो किताबों के रेफरेंसेस, उन पेजेस के रेफरेंसेस कि किस किताब की कौन सी पेज के कौन सी फुटनोट पे क्या लिखा हुआ है, इस नौीयत से, और तमाम बड़े बड़े फ़लसफियों के हवाले देने के बाद में आखिर में डॉक्टर इकबाल ने पूछा कि ये तो आपने सारी बातें बहुत अच्छी बता दी हमें, मगर ये बताइए कि आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। तो उसके ऊपर फिर अब्बा जान ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू कुरान पाक से उनको बताया नहायत ही तफसील के साथ, जिसमें डॉक्टर साहब आप दीदा हो गए, डॉक्टर इकबाल, डॉक्टर अल्लामा इकबाल आप खड़े हुए, और आपने खड़े हो कि आप मेरे वालिद की पेशानी को चूमा, और डॉक्टर अज़र हसन से कहा कि इससे बेहतर फलसफी सरजमीन ने पैदा नहीं किया। मगर उसके बाद में अब्बा जान ने वहाँ सारी तालीम जो अपनी थी, उसका मरकज़ जो था, उनका सिलसिला जो था, वो सारा नेक्सस दीनी तालीम का था। वो चाहते थे कि दीन को इस अंदाज से वहाँ सीखें और उसके लिए उन तमाम उलूम को हासिल करें कि जिससे वो दीन का पैगाम एक मुनफरिद अंदाज में दुनिया के अंदर पेश कर सकें। क्या बात। और इसमें वो कामयाब रहे माशाल्लाह, उन्होंने वहाँ जितने उलूम सीखे उन सबको फिर बरूकार लाए। बिल्कुल, इस पर मज़ीद बात करेंगे आपसे। हम सब हम आपकी जानिब आएंगे। एक ऐसी शख्सियत का खाका हमारे सामने है कि जो बहुत बाअदब स्टूडेंट भी है, बहुत ज़हीन स्टूडेंट है, और अल्लाह ताला ने जिस तरह उन्हें सलाहियतें अता फरमाई उसमें बेहतरी लाने की कोशिश करते रहे, मज़ीद उसको आगे बढ़ाया अपने दायरे को। ये फरमाइए कि आपकी शख्सी खिदमात के हवाले से मैं चाहूँगा, आपकी शख्सी खसूसियात जो हैं जिस तरह के मुसफ़ साहब ने बयान की, तो बहैसियत इंसान आपकी जो खसूसियात नज़र आती हैं, एक तो असरी उलूम का हुसूल और दीन से मोहब्बत और दीनी उलूम का हुसूल जो है, ये जो एक दो चीज़ें नज़र आती हैं कि शख्सियत में,
بھائی ایک وقت میں چاہوں گا اس حوالے سے کچھ ارشاد فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین علی الحق حتی تقوم الساعۃ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت میں ایک گروہ ہمیشہ قیامت تک ایسا رہے گا جو حق پر قائم رہے گا, اور وہ لوگ جو حق کے مخالفین ہیں ان کی مخالفت اور ان کا ضرر پہنچانا ان لوگوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا. آج جس عظیم شخصیت کے بارے میں ہم گفتگو کر رہے ہیں, ایک ایسی عظیم شخصیت ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالی نے قدیم اور جدید علوم کو اور اس کے ساتھ ساتھ روحانیت کو جمع فرما دیا تھا. اسی لیے قدیم اور جدید علوم کے ساتھ ساتھ روحانی علوم کے حامل ہونے کی وجہ سے آپ کو مجمع البحرین کہا جاتا ہے. حضرت سیاح عالم مبلغ اسلام شیخ الاسلام ڈاکٹر فضل الرحمن الانصاری القادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان عظیم بزرگان دین میں سے ہیں جو نرم دم گفتگو بھی تھے, گرم دم جستجو بھی تھے, رزم ہو یا بزم ہو وہ پاک دل تھے, پاک باز تھے. ایک ایسے فلسفی جن کا فلسفہ تلقین غزالی سے پر تھا, ایک ایسے حافظ قرآن جو بظاہر قاری نظر آتے تھے لیکن خود اس طرح کی ذات اپنے اندر رکھتے تھے کہ گویا کہ تلاوت قرآن پاک کے وقت آپ کے قلب پر اس کا نزول ہو رہا ہو. کیا بات. اور آپ کی ذات گرامی وہ عظیم شخصیت ہے اور وہ عظیم افکار آپ نے دنیا کے سامنے پیش فرمائے ہیں کہ شاید آج سے مزید کئی سال تک علماء اگر سوچتے رہیں تو وہ اس سوچ اور فکر تک نہیں پہنچ پائیں گے. حضرت ڈاکٹر فضل الرحمن انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شخصیت کو اگر آپ اس کا بغور مطالعہ کریں اور آپ تجزیہ کریں یا آپ کی علمی اور دینی اور سماجی خدمات کا آپ مطالعہ کریں تو یہ بات ہم پر واضح ہوتی ہے کہ آپ ایک ہماگیر شخصیت کے مالک ہیں. ایک طرف دیکھا جائے تو ایک بہت بڑے عالم دین ہیں جن کی مجلس واس کے اندر اپنے وقت کے بڑے بڑے اکابر علماء بیٹھتے ہیں تو استفادہ کرتے ہیں, دوسری طرف جدید علوم کے ایک اتنی حامل ایک بڑی شخصیت ہیں کہ جب بڑے بڑے یونیورسٹیز کے ڈاکٹرز اور پروفیسرز آپ کی گفتگو کو سنتے ہیں تو وہ یہ گمان کرتے ہیں کہ شاید ان کا پی ایچ ڈی ہمارے ہی سبجیکٹ میں ہے. اور تیسری طرف اگر آپ غور کریں, یہ بہت نادر پہلو ہے رئیس بھائی, عام طور پر شخصیات میں یہ پہلو نہیں پایا جاتا. اگر علم ہے تو عمل نہیں ہے, عمل ہے تو وہ علم سے دور ہیں, اور اگر دینی علم ہے تو جدید علم نہیں ہے. ڈاکٹر انصاری وہ شخصیت ہیں جن میں جدید علوم اور قدیم علوم کے ساتھ ساتھ روحانیت کوٹ کوٹ کر اس طرح سے بھری ہوئی ہے کہ جو لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں چاہے وہ کفار ہوں مسلمان ہوں وہ اپنے اپنے حصے کے مطابق استفادہ کر کر جاتے ہیں. تو ڈاکٹر فضل الرحمن انصاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ عظیم المرتبت عظیم شخصیت ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ظاہری اور باطنی علوم سے اس طرح سے نوازا کہ تمام تر مخلوقات نے آپ سے ضرور استفادہ کیا. یہاں پر میں حضرت کی روحانی تعلق کے حوالے سے یہ بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ حضرت ڈاکٹر فضل الرحمن انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ولادت 1914 میں ہوئی ہے, اور جس وقت آپ سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹ تھے اس زمانے میں آپ کی ملاقات مبلغ اسلام عالم اسلام کے ایک عظیم مبلغ حضرت شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے ہوئی, اور وہ ایک ملاقات ایسی ہوئی کہ آپ ان کے عاشق ہو گئے اور اپنی پوری زندگی حضرت والا کی خدمت اور محبت میں صرف کر دی. اس خدمت کا اور اس محبت کا جو صلہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو عطا فرمایا وہ یہ کہ آپ کو اللہ رب العزت نے اپنے دین کی خدمت کے لیے منتخب فرما لیا. کیا بات. اسی لیے حضرت شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کا علمی مقام یہ ہے کہ برنارڈ شاہ کے ساتھ جب آپ کا مناظرہ ہوتا ہے مکالمہ ہوتا ہے تو برنارڈ شاہ یہ کہتا ہے کہ اگر اسلام وہی ہے جو شاہ عبدالعلیم صدیقی نے پیش کیا ہے تو یہ میں کہتا ہوں کہ دنیا کا مستقبل میں مذہب اور دین اسلام ہوگا. شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ آپ نے اپنی زندگی کے 20 سے 22 سال صرف کیے ہیں ایک پرائیویٹ اور پرسنل سیکرٹری کی حیثیت سے, اور اسی خدمت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو بھی دین کی خدمت کے لیے منتخب فرمایا. اور حضرت شاہ عبدالعلیم صدیقی علیہ الرحمہ نے آپ کے بارے میں اپنی وصیت میں ارشاد فرمایا کہ میرے داماد حضرت مولانا ڈاکٹر فضل الرحمن انصاری اصلح اور اتقا ہیں, میرے تمام تر خلفاء میں سب سے زیادہ صالح ہیں اور سب سے زیادہ تقوی پرہیزگاری اور ورع رکھنے والے ہیں. اور پھر اسی وصیت نامے میں آپ نے آگے اشارتاً فرما دیا کہ میرے وصال کے بعد میرے تمام تر خلفاء کو
چلانے والا اور ان کی سیادت کرنے والا وہ شخص ہوگا جو ان میں سب سے زیادہ اصلح اور اتقا ہو۔ تو ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری علیہ الرحمہ کی شخصیت کو جب ہم آپ کے معاصرین کے سامنے دیکھتے ہیں یا دور حاضر کے علماء کے مابین بھی جب آپ کی شخصیت کو دیکھا جاتا ہے تو آپ ایک نکھرے ہوئے موتی کی صورت میں ہمارے سامنے آتے ہیں، ایک نکھرے ہوئے روشن مینار کی صورت میں ہمارے سامنے نظر آتے ہیں جن سے تمام تر دنیا استفادہ کر رہی ہے۔ بہت اچھی بات کہی آپ نے اور بڑے میں سمجھتا ہوں صراحت کے ساتھ آپ نے بیان فرمایا اس سوال کے جواب میں۔ اچھا مصطفیٰ، میں یہ جاننا چاہوں گا آپ سے، بلکہ ہمارے ناظرین بھی جاننا چاہیں گے، ایک اتنی بلند پایا علمی شخصیت ہیں اور علم دین کا معاملہ ہو یا عصری علوم کا معاملہ ہو یا روحانیت کا معاملہ ہو، ایک بہت کامل شخصیت نظر آتے ہیں، بحیثیت والد کیسا پایا آپ نے اور آپ پر کیسی شفقتیں رہی والد گرامی کی؟ بہت مشفق، بے حد مشفق، اور ان کا انداز ایک بالکل منفرد تھا تربیت کا۔ انہوں نے کبھی سختی کا سلسلہ کبھی اپنی کسی اولاد کے اوپر نہیں کیا، مگر ان کی محبت ایک ایسی کیفیت تھی کہ دل خود بخود چاہتا تھا کہ وہی کیا جائے جو وہ پسند کرتے ہیں۔ اور یہ میرا خیال ہے کہ اس لیے کہ ان کی ذہنی استعداد اور ان کی جو علمی کیفیت تھی اور روحانی کیفیت تھی، یہ اس سے جڑتا ہے جا کے معاملہ کہ وہ تربیت بلا زبان سے کہے ہوئے کرتے تھے۔ واہ واہ، یعنی ایک مجھے یاد ہے کہ وہ میں ایک جگہ اور بیان کر رہا تھا اسی بات کو کہ میں نے 28 سال کی عمر تھی جب ان کا انتقال ہوا۔ اچھا، 3 جون 1974 میں، ان 28 سالوں کے اندر میں نے اپنے والد کو کبھی ایک مرتبہ بھی غلط بیانی سے کام لیتے ہوئے نہیں دیکھا نہ سنا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ عموماً لوگ کہتے ہیں کہ بھائی کہہ دو میاں گھر پہ نہیں ہے، مگر ابا جان نے کبھی یہ نہیں فرمایا۔ کبھی زندگی میں ان کی زبان سے میں حلفیہ یہ بیان دے سکتا ہوں کہ کبھی میں نے اپنے والد کی زبان سے کوئی بات ایسی نہیں سنی۔ یہ تمام جتنے اخلاق حسنہ کی جو خوبیاں ہیں وہ بدرجۂ عتم آپ ان میں پا سکتے تھے، دیکھتے تھے ان کا زبان، ان کی زبان، ان کا اخلاق، ان کی بے پناہ ہیوملٹی، قصر نفسی۔ میں ایک چھوٹا سا واقعہ بتاؤں، تربیت کی کیفیت بتا رہا ہوں میں آپ کو، کہ میں اپنی یونیورسٹی سے واپس آیا تو میں نے دیکھا کہ والد صاحب باہر ہمارے جو لان ہے اس کے اندر اکڑو بیٹھے ہوئے تھے۔ تو میں بڑا پریشان ہوا کہ وہ اکڑو کیوں بیٹھے ہوئے، ایک سامنے ان کے سامنے ایک صاحب تھے وہ بھی اکڑو بیٹھے ہوئے تھے، وہ تھے ہمارے یہاں کے معمار۔ تو بڑا پریشان ہوا، گاڑی میں نے بھاری کھڑی کی اور میں اندر واک کر کے آیا اور آ کے میں نے پوچھا ابا جان خیریت سے؟ تو انہوں نے فرمایا نہیں، آپ چلیں، حاضر ہوں۔ میں اندر چلا گیا، اندر میں پھر بھی پریشان تھا کہ اندر نیچے کیوں بیٹھے ہوئے ابا جان، کیا وجہ کیا ہے؟ ابا جان جب آئے اندر تو فرمایا کہ وہ، اس کا نام تھا شیر خان جو بیمار تھا، شیر خان، کہ وہ ابھی ہرنیا کا آپریشن اس کا ہوا ہے چند روز پہلے، تو وہ بیٹھ نہیں سکتا تھا کرسی میں اور وہ نیچے بیٹھے ہوئے تھے۔ تو میں نے یہ پسند نہیں کیا کہ میں اس کے سامنے کھڑا ہوں گی۔ واہ واہ، سبحان اللہ، توازو دیکھیں آپ، یہ کیفیت۔ اور یہی آپ ان کی زندگی کے اندر دیکھیے کہ ہر کیفیت میں یہی انداز ان کا تھا کہ وہ نہایت ہی حلیم، نہایت ہی تدبر کے ساتھ ہر کیفیت کو سمجھتے تھے اور پھر اس میں ہدایت دیتے تھے۔ اور کوئی سوال ایسا نہیں ہوتا تھا جو ہم نے اپنے والد سے کیا ہو، کتنی ہی بار کیا ہو اور وہ اس پہ ناراض ہوئے، ہر دفعہ وہ نہایت شفقت کے ساتھ اس کو کوشش کرتے تھے، جواب دیتے تھے، سمجھانے کی کوشش کرتے تھے کہ ذہن میں آ جائے بات۔ اور یہ بات صرف اولاد کے ساتھ نہیں تھی بلکہ عام آدمی کے ساتھ بھی ان کا سلسلہ یہی رہتا تھا کہ میں دیکھتا تھا جب یہ سینٹ پیٹرکس کے لڑکے آتے تھے، سینٹ جوزف کی بچیاں آتی تھیں پڑھنے کے لیے ہمارے یہاں، وہ گھر پہ آیا کرتی تھیں، اس لیے کہ ابا جان کے پاس وقت ہوتا نہیں تھا کہ ان کے پاس جائیں، تو وہ اسلامک اسٹڈیز پڑھنے کے لیے، کمپیریٹو ریلیجنس پڑھنے کے لیے گھر پہ آیا کرتی تھیں، اور ابا جان ان کو لیکچرز دیا کرتے تھے انگلش زبان کے اندر، وہ واحد آدمی تھے جو اس وقت اس کورس کو کور کر سکتے تھے۔ تو اس میں بھی یہی سلسلہ رہتا تھا کہ وہ لڑکیاں اور وہ بچے جو آیا کرتے تھے، لڑکے آیا کرتے تھے انٹرمیڈیٹ کے اور بی اے کے، وہ سوالات کرتے تھے اور بعض اوقات نہایت ہی کورس سے باہر کے بھی سوالات ہوتے تھے، مگر وہ جس انداز سے، جس محبت کے ساتھ بتایا کرتے تھے، بڑا ایک منفرد انداز۔ کیا نا، مزید آپ سے بانٹتا سمت وہ زیشان گیا۔ خوش آمدید ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں یہ خصوصی پروگرام جو کہ ARYQ ٹی وی پیش کر رہا ہے، ممتاز و محترم علمی، روحانی اور مذہبی شخصیت
ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حوالے سے. آج آپ کے فرزند رشید ہمارے ساتھ موجود ہیں, مصطفیٰ فاضل انصاری صاحب, اور آپ کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں آپ ہی کے جامعہ سے فارغ التحصیل جناب مفتی محمد عمیر صدیقی صاحب. مفتی صاحب, میں آپ کی جانب آؤں گا. اب چونکہ پروگرام کا وقت بہت کم رہ گیا ہے, ایک ایسی شخصیت کہ جو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نسبی نسبتوں سے فیضیاب بھی ہے, اور شاہ عبدالعلیم صدیقی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے فیض سے بھی آپ آراستہ ہیں, یہ فرمائیے کہ ایک ایسی شخصیت جب آغاز کرتی ہے اپنے تبلیغی کام کا اور اصلاح معاشرے کے حوالے سے جو آپ پہلا قدم اٹھاتے ہیں, تو کہاں سے آغاز ہوتا ہے, کہاں سے مرکز آپ قائم کرتے ہیں؟ دیکھیے, ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تقریباً 22 سال تک اپنے شیخ کے پرائیویٹ سیکرٹری کے طور پر خدمات جی تو آپ نے بیان کیا ہے, بالکل. اور حضرت شاہ عبدالعلیم صدیقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ آپ پوری دنیا کے تبلیغی دورے فرماتے رہے. یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ پورے عالم اسلام میں یہ پہلے دور جدید کے مسلمان مبلغ ہیں جنہوں نے پوری دنیا کا 5 بار تبلیغی دورہ کیا ہے. اور اس 5 بار تبلیغی دورے میں ہزاروں کی تعداد میں جدید اور قدیم علوم کے حاملین افراد اور مشہور و معروف ترین لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے ہیں. یہاں پر میں یہ بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا جتنا تبلیغی اور علمی کام ہے اس کی بنیاد ان کی کچھ فکری بنیادیں ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ علم کے حاملین بڑے اکابرین کے بعد وہ لوگ ہوں گے جن کے اندر عدالت موجود ہو, ظاہری عدالت بھی ہو, باطنی عدالت بھی ہو. اور فرمایا کہ ان کے 3 کام ہیں. پہلا کام یہ ہے کہ وہ لوگ جو دین میں جاہلانہ تاویلات کرتے ہیں وہ ان کو ختم کرتے ہیں. دوسرا کام یہ ہے کہ جو باطل لوگ دین پر حملہ آور ہوتے ہیں وہ اس کا دفاع کرتے ہیں. اور تیسرا کام ان کا یہ ہے کہ وہ لوگ جو دین اسلام کے اندر ایکسٹریمزم کے ذریعے سے, غلو کے ذریعے سے اس کی تعلیمات کو محرف کر دیتے ہیں, وہ اس کو ختم کر دیتے ہیں. ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے زمانے میں ایک خصوصی طور پر جو فلسفہ پیش فرمایا اسلام کی تبلیغ اور دعوت کے حوالے سے, وہ آج کے دور میں مسلمانوں کے لیے انتہائی اہم ترین ہے. آپ نے فرمایا کہ کچھ لوگ وہ ہیں جو کنزرویٹزم کی طرف چلے گئے ہیں, قدامت پسندی, تنگ نظری کی طرف چلے گئے ہیں, اور اسلام کو اس انداز سے پیش کرتے ہیں کہ دور جدید میں, اس سائنس کے دور میں, ایک جدید ذہن کے لیے اسلام کو قبول کرنا ناممکن ہو جاتا ہے. دوسری طرف وہ لوگ ہیں جو ماڈرنسٹ ہیں, جدت پسندی میں اس قدر آگے نکل گئے ہیں کہ اسلام کی تشریح اور تعبیر مغرب کے تناظر میں کرتے ہیں اور اسلام کی شکل کو مسخ کر دیا جاتا ہے. آپ نے فرمایا کہ ہم نہ کنزرویٹزم کی طرف جاتے ہیں نہ ہم جدیدیت کی طرف جاتے ہیں, بلکہ ہمیں ڈائنامک آرتھوڈاکسی چاہیے, ایک ایسی صحیح العقیدگی جو متحرک ہو. دور جدید کے اندر آپ ہر اس چیز کو قبول کر لیجئے جو اسلام کے اصولوں اور بنیادوں کے خلاف نہ ہو. ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی دعوت و تبلیغ اور علمی خدمات کا محور اور مرکز وہ بیک ٹو قرآن اینڈ بیک ٹو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کہ لوگوں نے جو اپنی اپنی رسیوں کو تھاما ہوا ہے اور وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع نہیں کرتے, اس کے بجائے انہیں چاہیے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع کریں. سنگاپور میں ڈاکٹر ولسن کے ساتھ ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک مناظرہ ہوا, اور اس مناظرے کی رداد اس زمانے میں ایک اسٹریٹس کے نام سے ایک نیوز پیپر وہاں نکلتا تھا, انہوں نے اس کو وہاں پر شائع کیا. اور اس زمانے میں ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ علیہ کے لیے جو لفظ استعمال کیے گئے, ان کو یہ ٹائٹل دیا گیا کہ آپ دا سلور ٹنگڈ اوریٹر آف اسلام ہیں. اسلام کے وہ عظیم مبلغ ہیں جو اپنی زبان مبارک سے جب کلام فرماتے ہیں تو لوگوں کے دلوں کی کایا پلٹ جاتی ہے. ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بحر ہند کے جزیرہ سائیکلس میں جانے والے پہلے مسلمان مبلغ ہیں جنہوں نے وہاں پر جا کر اسلام کی دعوت و تبلیغ کا کام سر انجام دیا ہے. ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے تبلیغی نیٹ ورک کے حوالے سے اس کی گہرائی کا آپ اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ آپ نے پوری دنیا کا جو 5 بار تبلیغی دورہ کیا ہے, اس دورے کے نتیجے میں, ان دوروں کے نتیجے میں آپ کی کوشش یہ رہی کہ تمام تر عالم اسلام میں یا عالم مغرب میں جتنی اسلامی تنظیمیں دعوت و تبلیغ کا کام کر رہی ہیں ان تمام کو ایک نیٹ ورک کے ساتھ جوڑ دیا جائے. اور آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ لوگ کوئی ایک جماعت اور تنظیم چلانے میں اپنی زندگی ختم کر دیتے ہیں. ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری رحمۃ اللہ علیہ کے قائم کردہ فیڈریشن کے تحت
आपके विसाल तक दुनिया की तकरीबन 40 से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशंस उसके साथ मुलहक हो चुकी थी। वाँ वाँ। तो आपको इससे अंदाज़ा हो सकता है कि अल्लाह तबारक व ताला ने सिर्फ 60 साल की उम्र में उस अजीमुल मर्तबत शख्सियत से दीन की दावत और तबलीग का कितना अजीम काम लिया है। अबला शुबा, आपकी ज़िंदगी से सवाने से हमें यह भी मालूम होता है कि मुतअद्दिद ममालिक का आपने असफ़ार किए और तबलीग दीन का एक अहम फरीज़ा अंजाम दिया। आप जिन्हें में आएंगे मुस्तफ़ा साहब, ये फरमाइए कि आपकी तसानीफ़ डॉक्टर साहब की और तालीफ़ात के हवाले से कुछ इशात फरमाइए कि मैं चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन तक भी ये अहम मालूमात पहुँचे। सबसे पहली जो तालीफ उनकी थी वो बीकन लाइट के नाम से, उस वक्त आपकी उम्र थी कोई तकरीबन 16-17 साल की, और उस वक्त वो इस तरह पेश आई कि वो हमारे नाना के पास एक हांगकॉन्ग सिंगापुर का एक था पादरी जिसने वहाँ के अखबार के अंदर इस्लाम के ऊपर कोमेलाइन किया था, और उसके जवाब में नाना जान ने फरमाया, अपनी गैदरिंग के अंदर फरमाया कि देखिए अब ये काम भी मेरे पास आ गया, मेरे पास तो वक्त इतना नहीं होता, मैं इसका जवाब कैसे दूँ। तो भाईजान उस वक्त बिल्कुल अपनी नौबरी में थे, उन्होंने फरमाया कि आप अगर आप इजाज़त दें तो मैं इसका जवाब लिख के ले आता हूँ। तो उन्हें खुशी हुई, उन्होंने उनको दे दिया, वो उनका ठीक है आप ले आइए। 4 घंटे के अंदर वो उसका जवाब लिख के लेके आए, जो तकरीबन कोई 18 फुल स्केप पेजेस थे, और वो ला के उन्होंने उनकी खिदमत पेश की नाना जान की। नाना जान के पास उस ज़माने में हमारे नाना के एक कज़न थे जो बारेट लॉ करके आए थे इंग्लैंड से, उन्होंने वो जवाब उनको दिया, उनका ज़रा इसको देख लीजिए इसकी नोक पलक दुरुस्त है कि नहीं। उन्होंने पढ़ा पूरा और वो कहा कि साहब इसमें तो कॉमा और फुल स्टॉप की भी गुंजाइश नहीं। अब ये उम्र है उस वक्त 16-17 साल की, आप सोचिए, और उस वक्त लिख रहे हैं। ये पहली तसनीफ थी जो फिर बीकन लाइट के नाम से शाया हुई। उसके बाद फिर बेशुमार किताबें अबजान की मंजर आम पर आती रहीं, जिसमें बहुत अहम जो थी वो इस्लाम एंड क्रिश्चियनिटी इन द मॉडर्न वर्ल्ड थी, और ये भी तकरीबन उन्होंने 23 साल की उम्र में लिखी होगी। फिर उसके बाद में इस्लाम वर्सेस मार्क्सिज्म, इस्लाम एंड कम्युनिज्म के नाम से एक छापी, और इस तरीके से बेशुमार जितने भी उस ज़माने के बर्निंग इश्यूज थे उनको टैकल किया, और हर एक किताब जो आप पाएंगे वो नहायत मुस्तनद हर लिहाज से होगी, उसमें पूरी बिब्लियोग्राफी वगैरह रेफरेंस वगैरह सब बहुत मुदल। जो उनकी आखिरी किताब है जो उन्होंने कलम बंद की वो थी ये कुरानिक फाउंडेशन एंड स्ट्रक्चर ऑफ मुस्लिम सोसाइटी, ये किताब है, ये 2 वॉल्यूम में है, 900 पेजेस हैं इसके तकरीबन, और इसमें जो मुख्तलिफ मुफस्सरीन हैं उन्होंने इस पर जो अपने कमेंट्स दिए हैं उसमें आप ये देखेंगे कि उन लोगों ने सब ने इस बात पे एग्री किया है कि मुनफरिद कैफियत है पूरी तारीख इस्लाम के अंदर कि इस नौयत से कुरान पाक को कभी पेश नहीं किया गया। और इसमें मैं आपको छोटा सा एक वाकया बताना चलूँ कि इसमें मिनिस्टर थे उसके मॉरिशस के, एक दिन उनसे मुलाकात हुई, जब उन्हें मालूम हुआ कि मैं डॉक्टर अंसारी का बेटा हूँ तो बहुत खुश हुए और कहने लगे मैं आपके वालिद से मिला नहीं हूँ मगर मेरे बेड साइड के ऊपर ये किताब रहती है और मुझे जब भी कोई प्रॉब्लम आती है तो मैं इसको रुजू करता हूँ। उनकी किताबें तो बेशुमार हैं, हमने कुछ छापी भी हैं, कुछ अभी तक भी छपने के लिए तैयार हैं। उनके लेक्चर्स बहुत सारे छपे हैं, जहाँ जहाँ वो गए हैं उन्होंने उनको रिकॉर्ड करके मुफ्त तकसीम भी किया है, हमारे पास लाइब्रेरी में भी है, हमने अपने वेब के ऊपर डाले हुए। ये वाली किताब जो है इसलिए कि ये ज़रा ज़खीम है और लोग इसको ले नहीं पाते तो इसको हमने वेब के ऊपर डाल दिया, ठीक, वर्ल्ड फेडरेशन इस्लामिक मिशन के वेब पर। और बाकी जो किताबें हैं उनकी हैं वो मुख्तलिफ ममालिक से छपी हैं, कुछ हमने भी छापी हैं मगर बाहर बहुत इसके ऊपर काम हुआ है। अभी हाल में जो किताब उनकी आई है वो उनके मुख्तलिफ जो आर्टिकल्स थे उनको उन्होंने यकजा करके साउथ अफ्रीका से ये किताब छपी है। इसी तरीके से ये इस्लाम टू द मॉडर्न माइंड, ये भी उनके जो लेक्चर्स थे उनको ट्रांसक्राइब करके वहाँ उन्होंने छापा है। तो उनके जो माशाल्लाह जो उनकी इल्म की कैफियत थी उसको आज भी लोग 40 साल गुजर गए हैं तकरीबन उनके इंतकाल को, आज भी उसी अंदाज से याद करते हैं और उसी अंदाज से इतराफ़ करते हैं उनकी खिदमत का, बिलाशुबा। अच्छा मुझसे अब ये फरमाइए कि जो फिक्र थी डॉक्टर साहब की वो एक ऐसी फिक्र है कि जो एक आइडियल इस्लामिक सोसाइटी जिसमें नज़र आती है कि अगर उस फिक्र के मुताबिक हमारा माशरा ढल जाए तो एक आइडियल इस्लामिक सोसाइटी नज़र आएगी जिसमें जदीद उलूम भी हैं, जिसमें दीनी उलूम भी हैं और रूहानी तौर पर भी मदारिज तय हो रहे होते हैं।
تو یہ فرمائیے کہ ڈاکٹر صاحب نے اپنے طور پر ماشاءاللہ یہ جو فیڈریشن کا قیام کیا اور اسے ماشاءاللہ آپ بھی اور آپ سے پہلے بھی اور آپ کے بعد بھی ماشاءاللہ کئی ایسے جو علم دوست حضرات جو ہیں وہ وہاں سے استفادہ کر رہے ہیں, یہ فرمائیے کہ اس ادارے کی جو خصوصیات ہیں ڈاکٹر صاحب کی افکار کے تناظر میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے, ورلڈ فیڈریشن آف اسلامک مشنز کا ایک پروجیکٹ ہے علیمیہ انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز, جس کو عربی میں الجامعات العلیمیہ الاسلامیہ کہا جاتا ہے. ڈاکٹر فضل الرحمٰن انصاری علیہ الرحمٰ نے جب دنیا کے مختلف ممالک کا دورہ کیا تو آپ نے اس بات کو شدت کے ساتھ محسوس کیا کہ ان علاقوں میں مسلمان مبلغین کی ضرورت ہے. تو آپ نے پاکستان میں ایک ایسے ادارے کی بنیاد ڈالی جس کو جامعہ علیمیہ اسلامیہ کے نام سے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے. ڈاکٹر فضل الرحمٰن انصاری علیہ الرحمٰ کے متعلقین نے اپنے اسٹوڈنٹس کو, اپنے بچوں کو اس ادارے میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھیجا, جس کے نتیجے میں دنیا کے ہر کونے سے یہاں طالب علم پڑھنے کے لیے آئے. 1959 میں اس ادارے کی بنیاد رکھی گئی. ڈاکٹر فضل الرحمٰن انصاری علیہ الرحمٰ کا مقصد اس ادارے کو قائم کرنے کا یہ تھا کہ اس ادارے میں پوری دنیا سے مسلمان طلباء یہاں پڑھنے کے لیے آئیں, ان کو یہاں پر دینی علوم کے ساتھ ساتھ دنیاوی علوم پڑھائے جائیں. غالباً دور جدید میں یہ پہلا ادارہ ہے جہاں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ باقاعدہ انگریزی علوم ماسٹرز لیول تک باقاعدہ پڑھائے جاتے رہے ہیں. اور الحمدللہ ڈاکٹر فضل الرحمٰن انصاری علیہ الرحمٰ کے اس ادارے کے جو فارغین اور فاضلین ہیں وہ اس وقت پوری دنیا میں دعوت و تبلیغ کا کام سر انجام دے رہے ہیں. ڈاکٹر انصاری کا ارادہ یہ رہا کہ یہ ادارہ عالم اسلام میں دل کی حیثیت سے کام کرے, پوری دنیا سے یہاں طلبہ پڑھنے کے لیے آئیں, قدیم اور جدید علوم کے ساتھ ساتھ اپنے باطن کو بھی پاک کریں, اور روحانی اور جدید اور قدیم علوم کے ساتھ لیس ہونے کے بعد اپنے اپنے علاقوں میں جائیں اور وہاں دعوت و تبلیغ کا کام سر انجام دیں. اسی لیے اگر آپ ورلڈ فیڈریشن آف اسلامک مشنز کے تحت اور جامعہ علیمیہ اسلامیہ کے تحت ہونے والے کام کا جائزہ پوری دنیا میں لیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ دنیا کے ہر کونے میں بہت بڑی بڑی علمی شخصیات ڈاکٹر فضل الرحمٰن انصاری علیہ الرحمٰ کی نسبت اور تعلق کی وجہ سے ایک بہت بڑے منصب پر فائز ہیں اور اس وقت اسلام کی دعوت و تبلیغ کا کام سر انجام دے رہے ہیں. ڈاکٹر فضل الرحمٰن انصاری علیہ الرحمٰ کا یہ ادارہ بنانے کا مقصد یہی تھا کہ یہاں سے ایسے صاحبان دل پیدا ہو سکیں جو ظاہر با خدا ہوں, باطن ان کا پاک ہو, نورانیت سے روشن ہو, اور وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے والے نہ ہوں بلکہ کسی کو دینے والے ہوں, دینی دنیاوی علوم کے ساتھ حامل ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ دور جدید میں اسلام پر جو اعتراضات کیے جاتے ہیں اس کا جواب دے سکیں, اسلام کا دفاع کر سکیں, اور بالخصوص جو نوجوان طبقے کے ذہن میں اسلام سے متعلق جدید سوالات اٹھتے ہیں وہ جوابات دے کے ان کو مطمئن کر سکیں. کیا کہنا. اچھا مصطفیٰ صاحب, میں آپ کی جانب آؤں گا چونکہ پروگرام اب اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے. ایک ایسی شخصیت پر بات کر رہے ہیں کہ جن کی شخصیت کے بہت سے گوشے ہیں, بہت سے پہلو ہیں, بڑی جہتیں ہیں. اگر ہم بات کرنا چاہیں گے تو یقیناً اس بات کے اعتراف کے ساتھ کہ اس پروگرام کا وقت بہت کم ہے, لیکن فرمائیے کہ آپ کا انتقال اور انتقال سے پہلے کے جو آپ کی اس کیفیات, میں چاہوں گا ہمارے ناظرین کے لیے ضرور بیان کریں. جی, بیان کا انتقال ہوا ہے 4 جون کو, تقریباً سمجھیے آپ ایک ماہ بیمار رہے, انہیں ہلکا سا ایک ہارٹ اٹیک ہوا تھا 1974 میں, اور اس دوران میں وہ یہاں کارڈیو ویسکولر میں رہے زیر علاج. اس میں ان کی کڈنی فیل ہو گئی, مگر ان کی کیفیت اس دوران برابر, وہ جو ایک ہے نا کیفیت, ایک سبمیشن ٹو دی ڈیوائن ول کہ اللہ کی رضا میں راضی رہنا, بہت پرسکون اس پوری بیماری کے اندر. اور آخری وقت جو تھا ان کا, وہ ایک بہت ہی فکر انگیز کیفیت ہمارے سامنے لاتا ہے کہ ایک کہتے ہیں کہ مومن کی جب روح نکلتی ہے تو مکھن میں سے بال کی طرح نکلتی ہے. یہ 4 جون کا دن تھا, پیر کا روز تھا, صبح تک, اس لیے ان کا کڈنی دونوں فیل ہو چکی تھی, تو ان کا یوریا بہت زیادہ بڑھ گیا تھا اور اس کی وجہ سے تکلیف بہت شدید تھی. ان کے ایک شاگرد بھی اور ان کے ایک مرید تھے جن کا نام ڈاکٹر محمد علی شاہ تھا, وہ ان کی خدمت میں تھے, ہم لوگ سب ان کے چاروں اطراف تھے صبح کے وقت. تو جب تکلیف بہت بڑھ گئی تو انہوں نے فرمایا کہ ڈاکٹر, کانٹ یو بریس می اپ اے لٹل, کچھ ایسا ہو سکتا ہے ذرا سا اس میں کچھ کمی آ جائے اس تکلیف کے اندر جو ان کے اندر تھی, اس لیے یوریا بہت بڑھ گیا تھا. اور یوریا کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ لگتا ہے جیسے اندر آگ لگی ہوئی ہے پورے جسم کے اندر, کڈنی سے کام کر نہیں رہی تھی. تو ڈاکٹر صاحب جو تھے وہ ہاتھ باندھے کھڑے ہوئے تھے, ان کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے, تو وہ مسکرائے, اب بجان مسکرائے, فرماتے ہیں اچھا تو ہم چلتے ہیں.
یہ ان کے الفاظ تھے. اور اس کے بعد میں انہوں نے مجھ سے کہا کہ بیٹے آپ تمام کھڑکیاں اور دروازے کھول دیجئے اور ذرا سا تھوڑا سا جگہ دے دیں, ہٹ جائیں تھوڑا سا, پیچھے ہٹ جائیں سب کو پیچھے. ہم لوگ سب کافی لوگ کھڑے تھے وہاں چاروں طرف, ان کی میری والدہ بھی, بہنیں بھی وغیرہ, تو سب کو پیچھے انہوں نے ہٹایا, ہم بھی ہٹ گئے, پیچھے ہٹ گئے وہاں سے. اور اس کے بعد انہوں نے سورہ رحمان پڑھنی شروع کی اور بہت بلند آواز سے پڑھنی شروع کی اور بڑی اطمینان اور سکون سے. کوئی یہ کیفیت نہیں تھی کہ وہ جیسے ایک بالکل قسم پرسی کا عالم ہوتا ہے آخر وقت میں نزا کی کیفیت ہو, ایسی کوئی کیفیت نہیں تھی. بہت اطمینان اور سکون کے ساتھ انہوں نے سورہ رحمان پڑھی اور ہر دفعہ ان کا ہاتھ ہر تھوڑی دیر لمبی کے بعد اٹھتا تھا ایسے. پہلی مرتبہ جب اٹھا تو میں سمجھا مجھ اٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو میں نے ان کو فوراً سہارا دینے کی کوشش کی, تو میری والدہ نے میرا ہاتھ نیچے کر دیا کہ تم سے ہاتھ تم نہیں کہہ رہے کچھ. یہ سلسلہ چلتا رہا ان کا اس دوران بھی جب وہ سورہ رحمان تلاوت فرما رہے تھے. آخر تک وہ بہت آواز میں زور تھا مگر وہ پھر وہ آہستہ آہستہ کم ہوتا چلا گیا اور پھر جب ختم ہوئی ہے تو ان کی آواز بالکل بیٹھ گئی تھی اور پھر صرف ان کا دائیں طرف انہوں نے سر کیا ہوا تھا اور صرف زبان ان کی ہل رہی تھی, اس میں اللہ اللہ یہ اللہ یہ کیفیت تھی. اور عجیب و غریب کیفیت تھی اس کمرے کی, کافی بڑا کمرہ تھا, لوگ بھی تھے وہاں, بھائی عجیب و غریب الیکٹریفائڈ جیسے ہوتا ہے سلسلہ, بہت عجیب و غریب کیفیت تھی. اور اس کے بعد میں آپ کو کس انداز سے بتاؤں کہ جس وقت ان کی روح نکلی ہے تو اس وقت صرف ایک کیفیت آپ دیکھ سکتے تھے, وہ تھی زبان کا رک جانا. بس جس وقت زبان رکی تو امی نے کہا یہ آپ چلے گئے, کوئی جھٹکا نہیں تھا, کوئی ایسی کیفیت نہیں تھی کہ آپ کو محسوس ہو گیا اب ان کی روح نکل رہی ہے, کچھ نہیں تھا, بلکہ ہم حیران تھے کہ کیا ہوا کیا ہے. یہ ان کی آخری کیفیت تھی. مفتی صاحب بہت سی ایسی شخصیات ہیں کہ جن کی زندگی میں بھی لوگ اعتراف کر لیا کرتے ہیں اور اس دنیا سے جانے کے بعد بھی پھر بہت سے لوگ اعتراف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, تو آپ کے معاصرین اور آپ کے بعد آنے والے جو مفکرین ہیں انہوں نے کس انداز میں آپ کو خراج تحسین پیش کیا ہے, آپ کے بارے میں کیا رائے رکھتے تھے؟ دیکھیے آپ کے اساتذہ میں سے بالخصوص ڈاکٹر سید ظفر الحسن جو صدر تھے شعبہ فلسفہ کے علی گڑھ یونیورسٹی میں, آپ فرماتے ہیں کہ فضل الرحمان انصاری ایک کامل نوجوان ہیں جنہوں نے اپنی شخصیت میں حقیقی اسلامی ثقافت اور مغربی علوم کو جمع کر لیا ہے. مجھے یقین ہے کہ جہاں بھی جائیں گے اپنی ذات, اپنے اساتذہ اور اپنے مادر علمی علی گڑھ یونیورسٹی کا نام روشن کریں گے. اسی طرح سے سر ڈاکٹر ضیاء الدین جو علی گڑھ یونیورسٹی کے وی سی تھے, انہوں نے بھی فرمایا کہ انہیں ڈاکٹر فضل الرحمان انصاری نے ہمیشہ اپنے امتحان میں پہلی پوزیشن لی ہے, یہ یونیورسٹی کا ایک سب سے بہترین پھل ہیں اور اپنی قوم کو ایک عظیم مستقبل کے ساتھ امید فراہم کرتے ہیں. یہاں میں یہ بھی بتانا ضروری سمجھتا ہوں, ڈاکٹر صاحب کے وصال کے حوالے سے بہت خوبصورت بات مصطفیٰ صاحب نے بیان فرمائی, آپ کا معمول یہ تھا کہ کہا جاتا ہے کہ 500 صفحات ڈیلی آپ مطالعہ فرمایا کرتے تھے, لیکن اتنے کثیر المطالعہ ہونے کے بعد باوجود عالم یہ تھا کہ کہا جاتا ہے کہ جس وقت آپ کے آخری ایام تھے تو آپ فرماتے تھے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں ایک طفل کی مانند ہوں اور پوری عمر روشنی کی کسی کرن کے پیچھے دوڑتا رہا ہوں اور ابھی علم بحر زخار کی مانند میرے سامنے موجود ہے. تو اب آپ اندازہ کریں کہ جس شخص کی علم کی کیفیت کا یہ عالم ہو. اس حوالے سے جو آپ نے علماء کے تاثرات کے بارے میں کہا, آپ کے اساتذہ میں ایک بہت بڑا نام علامہ سید سلیمان اشرف بہاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ہے. آپ نے ڈاکٹر صاحب کے بارے میں فرمایا کہ فضل الرحمان انصاری پاک دامنی, چمکدار شخصیت اور غیر معمولی ذہانت کے حامل نوجوان ہیں اور ان کی زندگی کا مقصد اسلام کی تبلیغ کرنا ہے. بہت آپ یقیناً اس میں بہت تفصیل موجود ہے, جو وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا ہمیں, لیکن آپ کا میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جناب مصطفیٰ فاضل انصاری صاحب آپ کا, مفتی عمیر صدیقی صاحب آپ کا. ناظرین گرامی, جیسا کہ اعتراف کیا گیا کہ یہ ایک بہت بڑی شخصیت کے حوالے سے پروگرام کیا گیا اور مقصد یہی ہے کہ ہم اس شخصیت کو خراج تحسین پیش کریں, خراج عقیدت پیش کریں, ان کی علمی خدمات کو, ان کی مذہبی خدمات کو, ان کی روحانی خدمات کو. خدا رحمت کند این عاشقان پاکتی نترا. ناظرین گرامی, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان رئیس احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. نعمتیں بانٹتا جسمت وہ ذی شان گر